السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے بھائیو. چل ٹھیک ہے سکی آج مدینہ منورہ میں ٹھیک ہے بہت بڑھیا الحمدللہ میرے پاس کے روزے کے ٹھیک ہے پھر سن کر کھڑا ہوں. السلام علیکم اور آپ کو یہاں کی زیارت کرا رہا ہوں. اتنا سنہرا موقع آپ کو کہیں دیکھنے کو نہیں ملے گا میرے بھائیو. اس وقت فجر کا ٹائم ہے, تھوڑی دیر پہلے ہی نماز ہوئی ہے. اتنا پیارا حسین نظارہ ہے یہ دیکھنے کا. لائف میں شاید ہی کسی کو ملے یہ موقع. انشاءاللہ دعا کروں گا آپ سب کو دیر پاک کے روزے زیارت ہو. میرے پہ بھی گھوما بند کر دوں ڈائریکٹ یوٹیوب پہ چل رہا. اچھا Thank you.
کوئی ہمارے اماں بہت ہوں یہی پہاڑیا پتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ارے پہاڑی سے نیچے مت اترنا تو اتر کے چل گئی تو صحابہ لوگوں بہت زیادہ شہید ہو گئے بہت زیادہ یہاں قریب قریب 30-40 صحابہ شہید بھائی ان میں قبر یہ لوگ کو تھوڑا یہاں پر نیچے میں دیکھے ہوں یہ پہاڑی ہوا رہے ماں یہ پہاڑ ہے پورا اتنا بڑی نا پڑیا دیکھ وہاں سے لے کے دیکھ کر دھیان سے وہاں سے لے کے اور یہاں تک لے بہت بڑی بہت پہاڑ ہلو السلام علیکم بہت پہاڑ جہاں پہ جنگ ہو جنگ ہو جہاں ہلو